کر موج بھی جتا وایڈ تو چھ مدد ہے دبا اس کے ہن ہتے اس سبزی سی کی گاڑی ولے چھوا اول سی دو 30 روپے یا 50 روپے یا 30 روپے تک نہیں رہا چھ کی نہیں رہا یوس پنی وڑ تو برکت خدا چھ برکت اس تو رب سن برکت اس اس نیاز اثر کرا دھکرا ہے سانا یا تیورا ہے سمارا جی کن زیارت مارا خدا سن نو نہ تر سمرا پتہ گریا کرا واز کھ بہت کن کر دور شریف پڑا قرآن پاک پڑا اتنی خدا تفو کر بس خدا اس بچا ظلم نش اچھے برس ظلمس مزہ آمت ہین ونکس بوڑھ برس ظلم برس کر غربت آئی اس آئی غربت مزدور دس بنا کن جائے تر مزدور دس بنا کن جائے موسم بالکل خراب سانہ ماج میں گا خاص پہ آج دہی دور پہ تم بالکل واد تم واد خطر گم مجبور گورمنٹ دبا بس دم زاس بس کر کسان خطر یہ کرو کھانے ہیلتھ گو نہ مے گئی سروس نہیں گو کھانا ہلاک میوس تہ گو سبزی گو دانس گو سوری بڑی آو تک روز نا کھین بالکل تک یل چون موج میں گھن سب ودان تم تھی عمر مزہ معاملہ وچ کشمیر کے اکنامی کی ریڑھ کی ہڈی ماننے والے جو ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر ہیں اس کو بھی بڑے پیمانے پر نقصان ہونے کا اندیشہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے اچھی کرن چل کر خدا عبادت کریں مگر سکھ کریں بانگ بوزا بیکن چلا کہیں پر اگر تالا باری ہوتی ہے یا تیز ہوائیوں سے کہیں پر نقصان ہوتا ہے تو اس کی بھرپائی ہونی چاہیے اس کے لیے ایک ریلیف پیکیج بھی ہونا چاہیے موسم نقصان کروڑوں لچھن گو نقصان وادی کشمیر میں موسمی صورتحال بگڑنے کے ساتھ ساتھ اب عوام کو نقصانات اٹھانے کا خدشات ظاہر ہو رہا ہے کسی کا ماننا ہے کہ یہ گناہوں کا نتیجہ ہے تو کوئی کلائمیٹک چینج تو کوئی گلوبل وارمنگ کا نام دے رہا ہے دوستو اس وقت ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمیں اس وقت ایک شرٹ پہن کر ہونا چاہیے تھا کیونکہ جون کا مہینہ چل رہا ہے مگر دکھ رہا ہے کہ آج سارے لوگ جو ہیں اس وقت فرن اور جیکٹ لگا کر آئے ہوئے ہیں موسمی صورتحال اس قدر بگڑ گیا ہے کہ اب خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے جو کشمیر کی بیک بون مانے جانے والے ہارٹیکلچر سیکٹر اور ایگریکلچر سیکٹر جو ہیں اس کو بڑے پیمانے پر نقصان اٹھانے کا خدشہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے پبلک ریئیکشنز لینے کی کوشش کریں گے ہم یہاں پر عام لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کریں گے یا جو سینئر سٹیزنز ہیں انہوں نے اپنی عمر میں اس طریقے کا کلائمیٹک چینج کبھی دیکھا ہے تو ہم یہاں پر اس وقت تریگام مارکیٹ میں کھڑے ہیں بارش جو ہے وہ لگاتار جاری ہے اس وقت سارے لوگ جو ہیں وہ جیکٹ پہنے ہوئے ہیں اور فیرن لگائے ہوئے ہیں حالانکہ جون کا مہینہ چل رہا ہے میرے ساتھ پہلے میں حاجی صاحب سے بات کرنے کی کوشش کروں گا جو کہ تریگام ٹریڈرز فیڈریشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں حاجی صاحب بہت بہت شکریہ ہم بہت ہی مشکور ہیں کشمیر کراؤن کے جو ہم کو ہمارے بلانے پر بار بار یہاں تشریف لاتے ہیں ہم پتہ نہیں ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے یا موسمی تبدیلی کا نتیجہ ہے یہاں اس وقت بارش ہو رہی ہے یہاں اس وقت یہ مئی جون کا مہینہ چل رہا ہے فرسٹ جون ہے اور اس وقت ہم قمیض اور شلوار میں ہوا کرتے تھے میں 70 سال کی عمر میں آج پہلی بار میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ موسم کی تبدیلی کا نتیجہ لگتا ہے موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہماری پنیری ہماری باغات ہمارے یہ دھان کی فصل سب کچھ خراب تباہ ہو گیا ہے ہم گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں اس کا ریلیف دے دیا جائے اور تم میں گھ کتھا سمجھا بہ تہ نش تہوا پنہ عمر مزہ ات کا ماحول 55 سال کی میں تو اس وقت 70 سال کا ہوں لیکن 55 سال میں آج تک میں نے یہ کبھی نہیں دیکھا ہے اس جون کے مہینے میں اور مئی کے مہینے میں اس طرح اتنی ٹھنڈ اتنی بارش ہو رہی ہوگی صاحب تم میں پن نا محمد شفیع میر ہے محمد شفیع میر صاحب تمہیں تو میں تک عمر آپ سے 75 سال اچھا آپ نے کبھی حاجی صاحب دیکھا اپنی عمر میں اس طریقے کا ماحول آج جون جولائی چل رہا ہے اور بارش ہو رہی ہے نہیں دیکھا آپ نے نہیں دیکھا تو اس وقت باغات کو بھی نقصان ہو رہا ہے ایگریکلچر سیکٹر کو بھی نقصان ہو رہا ہے تو کیا کہیں گے اس حوالے سے اس حوالے سے ہم دونوں اس میں ذمہ وار ہیں گورنمنٹ بھی اور عام پبلک کیونکہ ہمیں جو پلانٹیشن کرنی تھی وہ ہم نے کی نہیں تو گورنمنٹ بھی وہ چور ہے اور ہم بھی چور ہیں دونوں گناہگار تو ڈیفارسٹریشن سے آپ کو لگ رہا ہے کہ اس طریقے کا ڈیفارسٹریشن اگر ہوتی ہے ہماری زمینیں بچ جاتی ہیں وہ بچیں گی السلام علیکم وعلیکم تم نے اس پنو ناو اس میں اس ناو عبداللہ آج سب یوں تو میں آج یوس یہ تو موسمی صورتحال چھو تو کیا شو آت بارت میں باسا یہ سے اللہ تعالیٰ سن مرضی پہ سن گناہ تک گمت زیادہ اچھے کرن چل کر خدا عبادت کریں مگر سکھ کر بانگ بوزا بیکن چلا یور اللہ اکبر گا بیکن چلا بیش سب ماحول گمت یہ کشمیر من پود یہ ہر سائڈ ڈرگ چلا چرس چلا دار شراب چلا کہ ات پہ گورنمنٹس اپیل کر
ڈی ایس پی صٲبس اپیل کران کہ سہ کر اتھ پہ پور تحقیقات تمن نفرا رٹن یہ یم کران مگر یل مہ ترین تہ باسان ونکس موسمی صورت حال ونکس بگڑے ام ست گئی اس زیادہ نقصان سون ونکس اس باغبانی ہند اس کام یہ گو سوری ختم جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں جو بہت سارے لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے اور اس لوگ اس کو گلوبل وارمنگ سے جوڑتے ہیں کیونکہ جو معاملات سامنے آتے ہیں اس کی وجہ سے موسمی صورتحال میں چینج آئی ہے اور اس وقت جون کے مہینے میں بھی ہمیں فیرن پہننا پڑتا ہے، جون کے مہینے میں ہمیں جیکٹ پہننا پڑتا ہے جس کی وجہ سے یہاں پر بہت سارے لوگوں کو مشکلات بھی ہو رہے ہیں۔ کشمیر کے اکنامی کی ریڑھ کی ہڈی ماننے والے جو ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر ہیں اس کو بھی بڑے پیمانے پر نقصان ہونے کا اندیشہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ باغات ہیں، سیب کے باغات ہیں یا جو ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ہیں، اگر اس کو نقصان ہوتا ہے تو کشمیر کو بڑے پیمانے پر نقصان ہو سکتا ہے، نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ جو ہمارے زمیندار صاحبان ہیں، ہم نے دیکھا ہے پچھلے مہینے میں کہیں ایک علاقوں میں سالہ باری سے علاقوں میں کہیں ایک لوگوں کو نقصان ہوا ہے، اور انہوں نے سرکار سے یہ بھی ڈیمانڈ کی ہے کہ اس حوالے سے ان کے لیے کوئی ریلیف پیکیج بھی اعلان کیا جائے۔ میں اور لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کروں گا۔ بالکل خراب سانہ ماجہ میں خاص پہ آج دہی دور پہ تم بالکل واتن تم واتن خطرہ گھر مجبور گورمنٹ دبا بس تم زاس بس کر کسان خطرہ یہ کرو کھانے ہیلپ گو نہ مے گئی سروس نہ گو کھانا ہیلپ بالکل گو نہیں کتا نقصان گو نقصان گو کھین اتنا تیار اس کھین بھن پہ بس ہن روزان مگر ہن مز رود بالکل کھین اگر تک سروس وکنس تک گئے سانہ ماجہ بہن کیا تم جائیں گھان کیا تم کس ودا ودا تم جائیں نسن وارے مز گھے کن جائیں گھے تم ودا دپا یار اس کیا گو مطلب گو نقصان میوس تہ گو سبزی گو دانس گو سوری بڑی آو تک رود نا کھین بالکل تمہیں یل سی موج بھی گھن سہ ودان تم جائیں دپا یار زر رت گئی یا تر رت گئی سبزی سی وکنس گو یہ خاکس تر مطلب تمہن گو نا نصیبس امہ کو دپا گورمنٹ بس کر ہیلپ بس کر ہیلپ ہیلپ گو نا ہیلپ گو نا ہیلپ گو نا کھین مطلب ونان ہیلپ کرو مگر اتھ منگ گو نا کھانا گورے کھانا غور فکری چھ کر کہ اس کیا دلیل گئی لوگ ودنس آمت لوگ دے کے سی سی یس مجھے کے سی سی یس مزہ کرو قصے گو نا کے سی یس مز تک وہاں سے کرو باغوان ہسا کرو وچ آج تمہیں باغ اس کتھ ہم کرو باغ والے یہ باقی زمیندار گو تس کیا سوچان اس باغ اس کھیت تس زمین خطرہ کیا سوچان تس زمین خطرہ تک مثال مجھے باغ نمس باغ کھی مے مے گورمنٹن معاف کور نمس کیا کرنا امس زمیندار اکس مزدور پہ تس سد خطرہ تک کرو بالکل یہ لوگوں کے ریئیکشنس آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے اب ایڈمنسٹریشن سے بھی لوگ نالا ہیں کیونکہ لوگوں کا ماننا ہے کہ اگر کہیں پر نقصان ہوتا ہے، کہیں پر اگر سالہ باری ہوتی ہے یا تیز ہوائیوں سے کہیں پر نقصان ہوتا ہے تو اس کی بھرپائی ہونی چاہیے، اس کے لیے ایک ریلیف پیکیج بھی ہونا چاہیے۔ کیونکہ میں یہاں پر لوگوں کے ریئیکشنز لینے کے لیے آیا ہوں اور یہ لوگوں کا ہی پروگرام ہے، لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہم یہاں پر آج موسم جو کلائمیٹک چینج ہے اس پر ہم بات کر رہے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں بارش جو ہے لگاتار جاری ہے، لوگوں نے فیرن پہنا ہوا ہے، ذرا دکھائیے آپ تھوڑا سا، لوگوں نے فیرن پہنا ہوا ہے اور سارے لوگ جو ہے اس وقت فیرن پہنے ہوئے ہیں، اور کسی نے یہاں پر حاجی صاحب نے کانگڑی بھی پہنی، ذرا دکھائیے آپ، دکھائیے یہ دیکھیے، آپ دیکھ سکتے ہیں کانگڑی۔ ہرش صاحب تم ون تو میں تو پنی عمر مزا اتنا معاملہ وچمت کہین وکنسن اس حالات گمس وکنسن جون جولائی چلان اہن اہن بہت ڈنگری بسل وول مشتاق مشتاق اہن معاملہ کت پہ کت برو نیاز کر گریا کر خدا سن مطلب کر کن زیارت پہ کر مگر کر خدا سن ناو پہ خدا سن ناو پہ تو تروک لوکو مان ٹ ٹوٹلی نہر تہر سمرا پہ گریا کر وز کنی کر درو شریف پڑھا قرآن پاک پڑھا اتنی خدا سے تفو کر دس خدا اس بچاؤ ام ظلم نش اس برس ظلم مز آمت ہین ونکس بوڑھ برس ظلم کشمیر بڑی کت غربت آئی اس آئی غربت مزدور دس بنا کن جائے ٹوٹلی مزدور دس بنا کن جائے اس غربت آمت اچھا گورمنٹ ونان کرو مدد مگر مدد نو کم مدد یور کچھ کھانا اوڑ کہین یور بالکل ٹوٹلی مہنگائی پریت کن چیز پریت کن چیز تمول دروگ پریت کھانا چیز دروگ اچھا ونکس کیا کر ماجہ بیچ وارے تک ودا تک دپان اس کیا انو تک اہم سبزی سیر گاڑی ولس ہاں اولو سیر دن 30 روپیہ یا 25 روپیہ یا 30 روپیہ تک کیا نیران تک کہین نیران اس پن وڈ تک برکت خدا سن برکت آپ رب سن برکت نیاز ادر کر دکرا انا یا تیورا مارا کن زیارت مارا خدا سن ناو خدا سن ناو پہ پتہ تم وسیل دار کم جج کے پاس وکیل جب ساتھ ہوتا ہے پھر جج کے پاس کھڑا ہو جاتا ہے بالکل
सारे लोगों के जो हमने अमली तौर पर देखा जो यहाँ पर लोगों के मसाइल हैं, इनका यही कहना है कि जो नुकसान हुआ है सालाबारी से उसका तकमीना लगाकर एक रिलीफ पैकेज का ऐलान होना चाहिए, ये लोगों का कहना है। हालांकि चाहिए तुम्हें उस पर नाव बशर कट रोजान फेरन लगभग कंगर तुम्हें मौसम मौसम ڈوٹ اتھ ڈوائے نقصان گو کرور لچھن من گو نقصان اڑین موسم گو خراب مز لوک پے تاپس بچار یس کہ باغ اس روپیے لچھ اس زو لچھ اس تر لچھ اس لچھ لوگنس یور دوا سہ لچھ تہ گو تس اوڑی وکیا گورمنٹس تین گھر سنی کت وات غلام محدین میر سینئر سٹیزن فورم پروگرام ادناس ادا ورکر بیس تمیک پریزڈنٹ تو مہ عمر ترہٹ وری مگر مے وچھ پن ترہٹن ورین مز اس حالت وہیں جونس مز روز پیوان تو یہ باغبانی ست منسلک بی زمینداری پیش ست منسلک باغ سی خراب اتھے کن زمینداری پیش ست پنی ریت مہ لگا تھل یت ون پہ سہ گئی خراب اس لیے بہت گورمنٹس کار موجبانہ اپیل ایل جی انتظامیہ بیس خاص کر ڈی سی کپوس کہ سہ کر فٹافٹ رلیف پیکیج اعلان تاکہ یہ نس آرام سانس نین عام غریب زمیندار تو ان نشن کھانا سہارا بچارس ونکن تو بیس بہان اس کے سی سی لون بچارو اتنے زمیندارو کورمت سہ گھن پوری طور معاف سہ گھن پوری طور معاف ادن آرام سانس نین عام زمیندار یہ لوگوں کا درد تھا یہ لوگوں کے مسائل تھے جو ہم اس وقت ابھارنے کی کوشش کر رہے ہیں اگر آپ دیکھ پا رہے ہوں گے مجھے تو اس وقت بھاری بارش میں ہم یہ شو کر رہے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے کپڑے جو ہیں وہ بارش سے اب گیلے ہو چکے ہیں اور ہم نے یہ شو جو ہے اس وقت کمپلیٹ کیا لوگوں سے بات کی اس طریقے کا کلائمیٹک چینج ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا اور اس کو جو ہے کوئی گناہوں سے جوڑ رہا ہے جیسے میں نے اوپننگ میں ہی بتایا کہ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے اور کوئی اس کو گلوبل وارمنگ کے ساتھ بھی جوڑ رہا ہے ڈیفارسٹریشن کے ساتھ جوڑ رہا ہے مگر بہرحال سدھرنے کی ضرورت ہے ہمیں پیڑ لگانے کی بھی ضرورت ہے زیادہ سے زیادہ کٹائی نہیں کرنی چاہیے جنگلوں کی جس سے اس وقت جو ہے کلائمیٹک چینج ہو گئی ہے اور اس وقت بڑے پیمانے پر ہم نقصان دیکھ رہے ہیں خاص کر ہم وادی کشمیر کی بات کر رہے ہیں اس وقت جون جولائی کا مہینہ ہے بارشیں لگاتار جاری ہیں رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے بارشیں اگر کہیں پر نقصان ہوا ہے تو اس کا تخمینہ لگا کر ان کے لیے ریلیف پیکیج کا اعلان بھی ہونا چاہیے آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت بارشیں جو ہیں لگاتار جاری ہیں لوگ جو ہیں یہاں پر فرن لگائے ہوئے ہیں اور حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مجھے اس وقت قمیض پہننی چاہیے تھی یا شرٹ پہننی چاہیے تھی مگر میں اس وقت جو موسم سرما کا جیکٹ ہے وہ لگا کر آیا ہوں بہرحال جو لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں اگر آپ کو یہ ویڈیوز پسند آئے ہیں تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں اور ساتھ میں چینل کو بھی سبسکرائب کر لیے باقی نیوز اپڈیٹس کے لیے بنے رہیے ہمارے ساتھ عرفان ملک کشمیر کراؤن کپوارہ